أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين شفيع المذنبين ورحمة للعالمين العبد المؤيد والرسول المصدق المحمود الأحمد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الميامين المنتجبين. واللعنة الله على أعدائهم أجمعين من أول ظلمهم وعداوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. عزیزان گرامی قدر، آج کی اس متبرک مجلس کے ساتھ ہم اپنے سلسلہ گفتگو کے چوتھے مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں. ارشاد رب العزت ہو رہا ہے، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت. آپ کے سماعتوں پر یقین کرتے ہوئے، رزق ولایت آپ کے اذہان عالیہ تک محسوس کرانے کے لیے اس آیت تطہیر کا ترجمہ کرنے لگا ہوں. اگر آپ کی سماعتیں ساتھ دیں اور آپ کے صفائے دل میں یہ بات اتر جائے تو آج کی مجلس کا حق ادا ہو جائے. پاک سجدہ کی شان پہ بواز عمران صلوات اللہ. اگر آپ کی اجازت ہو تو دو جملے مہمانوں کے لیے کہہ دوں. ہمیں مہمانان گرامی، سرزمین ولایت از جمہوری اسلامی ایران تشریف آوردن سپاس گزاریم. ارادت مندیم که در این فرش عزا شرکت نمودید. لطف شما زیاد، ما چیزی نمیتونیم به شما بدیم، ولی یقین داریم که اجرکم علی الزهرا انشاءالله. برای سلامتی امام زمان، برای سلامتی مقام معظم رهبری و شما همه سربازان انقلاب اسلامی صلوات بلند بر حمد بفرمایید. ارشاد رب العزت ہو رہا ہے، مجھ اللہ کا ارادہ ہے اے البیت کے رہنے والوں کہ ہر رجس کو تم سے دور رکھوں اور اتنا پاک رکھوں کہ طہارت کو مقام معراج حاصل ہو جائے. سبحان اللہ.
کل کائنات کی طہارت کے مجموعے کو اہل بیت کہتے ہیں. کل کائنات کی طہارت کا مجموعہ اہل بیت ہے. ذرا لفظ کی مزیت اور لطافت کو ذہن میں رکھ کر آگے چلیں. اللہ نے یہ نہیں کہا اے اہل بیت رسول، اے اہل بیت نبی، کیونکہ اہل بیت نبی اور بھی ہو سکتے ہیں، اہل بیت رسول بھی ہو سکتے ہیں. یہاں پر البیت کہہ دیا. البیت کا مطلب یہ ہے کہ آیت اتری نہیں تھی، سیدہ نے اپنی رضا سے البیت بنا لیا تھا. جب تک چاہے زندگی گزارے. مولا سلامت رکھے سب کو. رضا سیدہ سے سیدہ نے البیت کی شکل بنا ڈالی. دنیا کہتی ہے کہ چادر آیت کے استقبال میں اوڑی گئی. غلط. آیت پہلے اترتی تو بات صحیح تھی، لیکن چادر پہلے اوڑی گئی. آیت نے تو صرف موقع کا فائدہ اٹھایا. قرآن صلوات پڑھے عظمت سیدہ پر. خدا کی قسم علماء تشریف فرما ہے، آیت نے موقع کا فائدہ اٹھایا. انما یرید اللہ، علماء کی موجودگی میں عرض کر رہا ہوں، انما کلمہ حصر، حصر کو سمجھتے چلیے. کیا ہے حصر؟ انما کو کہتے ہیں کلمہ حصر. حصر کا کام یہ ہے کہ اندر والے باہر نہیں جا سکتے، باہر والے اندر نہیں آ سکتے، اسے کہتے ہیں حصر. تو سیدہ نے اپنی رضا سے حصر بنا لیا کہ اندر والا باہر نہیں جا سکتا، باہر والا اندر نہیں آ سکتا. جب رضا کے چاروں گوشے مکمل ہوئے اور جن کو اندر رہنا تھا وہ رہے، جن کو باہر رہنا تھا وہ رہے، تب قصیدہ پڑھتے ہوئے آیت اتر گئی تو پتا چلا کہ آیت کے استقبال میں چادر نہیں پہنی، چادر کے استقبال میں آیت اتر گئی. رضا سیدہ جب اوڑی گئی، اس کے استقبال میں اللہ نے آیت کو نچھاور کر دیا. تاریخ ہے، حقیقت ہے. قرآن پڑھ رہا ہوں، کوئی حدیث نہیں پڑھ رہا کہ جسے ضعیف سمجھ کر دیوار سے لگا دے یا جھوٹی حدیث سمجھ کر اس کو ٹھکرا دے. یہ آیت قرآن ہے. اللہ چاہتا یہی ہے. اللہ اکبر، کیا بیان کروں عظمت سیدہ میں. ایک روایت آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. آدم اور حوا جنت میں تھے، نکلے نہیں تھے، جنت کی سیر کر رہے تھے کہ نور کا ایک پیکر دیکھا. دیکھنے والے آدم اور حوا، جو دکھ رہا ہے وہ نور کا پیکر. قریب آئے، نور کو دیکھا، اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا، پروردگار اسے تو کسی کی بیٹی تو بنا ہی دے گا. ہائے ہائے، میں بڑی بات کہنے لگا ہوں، پوری توجہ چاہوں گا. پروردگار اسے تو کسی کی بیٹی بنا ہی دے گا. ابھی آدم کی بات پوری نہیں ہوئی، آواز قدرت آئی، آدم رک جا، کیا تم خود کو محمد مصطفیٰ سمجھنے لگے؟ بلند صلوات پڑھیں عظمت سیدہ. دنیا سمجھنے لگی ہے کہ سارے مکان ایک جیسے ہوتے ہیں، ہر گھر ایک جیسا ہوتا ہے،
تاریخ انسانیت گواہ ہے ہر مکان ایک جیسا نہیں ہوتا، اس کی منزلت الگ ہوتی، اس کا مقام الگ ہوتا، اس کا رتبہ الگ ہوتا، اس کی شان الگ ہوتی ہے، ہر مکان ایک جیسا نہیں ہوتا۔ جب یہ آپ نے مان لیا کہ ہر مکان ایک جیسا نہیں ہوتا تو یہ بھی تسلیم کرنا پڑے گا کہ ہر مکین بھی ایک جیسا نہیں ہوتا۔ جس طرح مکان مختلف ہے ویسے مکین مختلف ہے۔ آئیے آپ کو کچھ گھروں کا تعارف کراتے ہیں، تھکے تو نہیں ہیں؟ آپ کی سماعتیں حاضر ہیں؟ دیکھیے کس کے صحیفہ دل میں بات اترتی ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی کچھ گھروں کا تعارف کروا رہا ہے۔ اللہ نور السماوات والارض، سورہ نور کی آیت ہے، اللہ نور ہے آسمانوں کا اور زمین کا۔ اے پروردگار تیرے نور کی کوئی مثال ہے؟ ہاں میرے نور کی مثال ہے، مثل نور ہی کمشکات، اللہ کے نور کی مثال ایک قندیل کی طرح ہے، مشکات کی طرح ہے۔ فیہا مصباح، المصباح فیہ زجاجہ، الزجاجہ کانہا کوکب دری۔ اللہ جو بے مثل ہے، بے مثال ہے، اللہ کا نور ایک قندیل کی طرح ہے کہ جس کے اندر ایک چراغ رکھا ہوا ہے۔ پوری توجہ چاہوں گا، اس قندیل کی طرح ہے کہ جس کے اندر ایک چراغ رکھا ہوا ہے، اور اس چراغ کا کمال یہ ہے کہ یہ دوسرے چراغوں کی طرح نہیں ہے کہ جو نار سے جلے، یہ نار سے نہیں جلتا، نور سے جلتا ہے۔ اور پھر ارشاد ہوتا ہے نور علی نور، ایک نورانی لو کے اوپر دوسرا نور، دوسرے کے اوپر تیسرا، تیسرے کے اوپر چوتھا، اس طرح کے 12 دیکھے گئے، نور علی نور۔ اور اس نور کی کوالٹی یہ ہے کہ یہ چلانے سے نہیں جلتا، یہ جلتا رہتا ہے۔ اے پروردگار پوری دنیا گھوم لیے، نہ ایسا قندیل نظر آیا، نہ ایسا چراغ نظر آیا، نہ ایسا نور نظر آیا کہ جس کے اوپر نور، نور کے اوپر نور، پروردگار ایسا کچھ نظر نہیں آیا۔ تو اللہ نے یہ پریشانی بھی حل کر دی، اللہ نے بتا دیا، جا پتا میں بتاتا ہوں، ڈھونڈ تم لینا۔ کہ پروردگار بس صرف پتا بتلا دے، تو دوسری آیت میں اللہ نے کہا کہ ہم نے اس نور کو ان گھروں میں رکھا ہے جسے اللہ نے بلند کرنے کا حکم دیا۔ اللہ نے بلند کرنے کا حکم دیا ہے۔ پیغمبر خدا کی بارگاہ میں سارے عشاق رسول جمع ہو گئے، اصحاب رسول جمع ہو گئے، پیغمبر نے آیت پڑھ دی، سب پریشان، اللہ ایسے گھر بھی ہیں؟ یا رسول اللہ وہ گھر کس کے ہیں؟ بیوت الانبیاء۔ پیغمبر فرمانے لگے یہ انبیاء کے گھر ہیں۔ تو اصحاب میں ایک صاحب تھے کہ جن کو انگلی اٹھانے کی عادت تھی، در سیدہ کی طرف انگلی اٹھا کے بولا، کیا یہ گھر بھی ان گھروں میں ہے؟ کیا یہ گھر بھی ان گھروں میں ہے؟ رسول نے کہا بل افضل ہوا، یہ گھر تو سب سے افضل ہے۔ رسول اللہ یہ گھر سب سے افضل ہے؟ ہاں یہ گھر سب سے افضل ہے۔ کیا تم نہیں دیکھتے کہ میں وقت سحر اس دروازے پہ آ کر کہتا ہوں السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ، اے اہل بیت نبوت تم پر رسول کا سلام ہو۔ بلند صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ بلند
یہاں تک تو بات سمجھ میں آئی یا رسول اللہ, وہ بھی بیوت انبیاء, یہاں آپ بھی حاضری دیتے ہیں تو یہ بھی بیٹے نبی, مگر فرق کیا ہوا؟ تو پیغمبر خدا بیان کر رہے ہیں ہر نبی کا گھر نبی کا گھر ہوتا ہے. توجہ چاہوں گا, بڑا لطف محسوس کریں گے. ہر نبی کا گھر نبی کا گھر ہوتا ہے. یہ نبی کا گھر نہیں, یہ نبوت کا گھر ہے. یہ گھر نبی کا نہیں, یہ گھر نبوت کا ہے. اور پھر پیغمبر خدا نے فرق بتا دیا, سارے نبیوں کے گھر جو دکھتے ہیں وہ ہے, جو ہے وہ دکھتے ہیں. یہ گھر ایسا ہے جو دکھتا ہے وہ ہے نہیں, جو ہے وہ دکھتا نہیں, اسے گھر فاطمہ کہتے ہیں. فاطمہ کی شان میں پرواز بلند صلی اللہ. یہ وہ دروازہ ہے, یہ وہ گھر ہے. اللہ اکبر, اس دروازہ زہرا کی عظمت, ذات زہرا کی عظمت پر ہم گفتگو نہیں کر سکتے. ایک روایت سنا دوں آپ کو, مولا کائنات کی شان میں کسی نے آ کے سوال کیا, یا ابو الحسن یا امیر المومنین, آپ کو اللہ نے اپنی زبان کیوں کہا؟ آپ کیسے لسان اللہ ہے؟ معلوم ہے جناب امیر نے کیا جواب دیا؟ مولا فرماتے ہیں وہ اس لیے اللہ نے مجھے لسان اللہ کہا تاکہ میں اس زبان سے ثنائے فاطمہ کر سکوں, تاکہ میں اس زبان سے ثنائے فاطمہ کر سکوں. تو بس پتا چلا ثنائے فاطمہ کے لیے یا خدا چاہیے یا لسان اللہ چاہیے. کوئی اور بیان کر ہی نہیں سکتا. ارے ہم تو تحریز زہرا پر گفتگو کر سکتے ہیں, ذات زہرا پر گفتگو نہیں کر سکتے. اللہ اکبر. طہارت کی ملیکہ, ملیکت الطہارہ, ذات زہرا ملیکت الطہارہ, اللہ اکبر کیا عظمت ہے. پانچویں امام کی روایت اور یہ گیارہویں امام کی روایت ہے. نحن حجج اللہ تعالی علی الخلق, ہم جتنے بھی امامان معصومین ہیں روی زمین پر اللہ کی مخلوق پر حجت ہے. وامنا فاطمہ تو حجت علینا, ہماری ماں فاطمہ ہم اماموں پر حجت ہے. سلمان محمدی, میں سلمان فارسی نہیں کہتا, یہ سلمان سلمان محمدی ہے. یہ وہ ذات ہے کہ بارگاہ امامت میں آ کر سوال کیا کہ مجھے کہا جاتا ہے کہ سلمان تیرا نسب کیا ہے, تیرا حسب کیا ہے, تیرا شجرہ کیا ہے؟ تو امیر المومنین فرمانے لگے سلمان اگر کوئی بھی پوچھے تو بتا دینا سلمان ابن اسلام ابن اسلام ابن اسلام. اس کی وجہ پیغمبر کی حدیث فرمایا لِلْ ایمانِ عشر درجات, ایمان کے 10 درجے ہیں, اس میں سے 8 درجے مقداد کے پاس, اللہ اکبر, 9 درجے ابو ذر کے پاس, اور 10 کے 10 درجے سلمان کے پاس. یہ وہ کامل الایمان سلمان ہے. بس غلام اگر کامل الایمان ہے تو جو اس کا آقا ہے وہ کل ایمان ہے. عظمت دیکھیے, دروازہ یہ سیدہ پر حاضری دیتا ہے, عبادت کرتا ہے, اپنی داڑھی سے تحلیز زہرا کو صاف کرتا ہے. سلمان کی ڈیوٹی ہے کہ تحریز زہرا کو اپنی ریش مبارک سے صاف کرے, کیونکہ یہاں گرد نہیں اڑتی, یہاں نور اڑتا ہے, یہاں نور اڑتا ہے. سلمان تحریز زہرا پر ہے.
دو آدمی سامنے سے گزر رہے ہیں آپس میں گفتگو کر رہے ہیں, اس سدرۃ المنتہا کیا ہے؟ سلمان سے بات نہیں ہو رہی, یہ دونوں آپس میں گفتگو کر رہے ہیں, یہ سدرۃ المنتہا کیا ہے؟ تو ایک کہتا ہے ارے سدرۃ المنتہا معراج میں جب رسول گئے تھے ایک جگہ تھی اسے سدرۃ المنتہا کہتے ہیں, تو 500 سالہ جوان سلمان نے اپنی کمر سیدھی کی, اپنی جگہ سے اٹھا, ان کے سامنے آیا. سدرۃ المنتہا جاننا چاہتے ہو؟ کہاں سدرۃ المنتہا جاننا چاہتے ہیں؟ در سیدہ کی طرف دونوں انگلیوں سے اشارہ کیا, یہی سدرۃ المنتہا ہے. جی مولا کے سر یہی سدرۃ المنتہا ہے. دونوں میں سے ایک مسکرایا, دوسرے نے قہقہہ لگایا, سلمان ہمیں بیوقوف سمجھا, یہ در فاطمہ ہے, یہ در علی ہے, اس کا کیا تعلق ہے سدرۃ المنتہا سے؟ تو سلمان محمدی پکار کے کہتا ہے میں جس سدرۃ المنتہا کو جانتا ہوں وہ یہ ہے, تو جس سدرۃ المنتہا کو جانتا ہے وہ اور ہے, میرا سدرۃ المنتہا یہ ہے, تیرا سدرۃ المنتہا اور ہوگا. تو جس سدرۃ المنتہا کو جانتا ہے وہاں جبریل رکتا ہے, میں جس سدرۃ المنتہا کو جانتا ہوں یہاں محمد مصطفیٰ رکتے ہیں. بلند صلوات پڑھ لے محمد و آل محمد. آپ کے ذہنوں کو معراج عطا ہوگی اگر اس جملے پر توجہ دیا. پیغمبر خدا, پیغمبر خدا کے دروازے پر, صحرا کے دروازے پر ڈیوٹی دینے والے سلمان کہتے ہیں میں جس سدرۃ المنتہا کو جانتا ہوں وہاں پر محمد مصطفیٰ رکتے ہیں, تو جس سدرۃ المنتہا کو جانتا ہے وہاں پر جبریل رکتا ہے. لیکن یاد رکھ, تو جس سدرۃ المنتہا کو جانتا ہے وہاں پر پر جل جاتے ہیں, میں جس سدرۃ المنتہا کو جانتا ہوں وہاں پر مل جاتے ہیں. مولا سلامت رکھے. کہا میں بتاتا ہوں سدرۃ المنتہا کیا ہے. اللہ اکبر, عظمت دیکھیے. مقام دہلیز فاطمہ دیکھتے چلے, کل کائنات کی طہارت کا مجموعہ در سیدہ. اور پیغمبر سے پوچھا گیا بتائیے در سیدہ کی اور کیا عظمت ہے؟ پیغمبر خدا نے فرمایا ہر نبی کا گھر نبی کا گھر ہے, لیکن یہ نبوت کا گھر ہے. سقف بیوتہم عرش الرحمن, زہرا کے گھر کی چھت اللہ کا عرش ہے. سقف بیوتہم عرش الرحمن, یا رسول اللہ اس کی کوئی اور عظمت ہے؟ پیغمبر خدا نے فرمایا الذی سارت تربتہ محبت الملائکہ والمعراج. یاد رکھنا ہر نبی کا گھر نبی کا گھر ہے, مگر سیدہ کا گھر ایسا ہے جس کے صحن کی مٹی کو اللہ نے فرشتوں کی معراج بنائی ہے. فرشتوں کی معراج تربت تر سیدہ ہے. اے پروردگار, کہ بڑا عجیب انتظام ہے, ادھر والوں کی معراج ادھر ہوتی ہے, ادھر والوں کی معراج ادھر ہوتی ہے. کیا عجیب انتظام ہے. سلمان پھر دہلیز فاطمہ پر, دو آدمی گزر رہے ہیں گفتگو کر رہے ہیں, قرآن کی آیت پڑھ رہے ہیں فلا اقسم بمواقع النجوم انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسہ
الا المطهرون. خداوند عالم نے اس وقت کی قسم کھائی, اس جگہ کی قسم کھائی جہاں ہم ستاروں کو اتارتے ہیں, توجہ چاہوں گا, جہاں ستاروں کو اتارتے ہیں اس جگہ کی قسم, یہ کتاب یہ قرآن کریم ہے اور یہ خود بھی ایک کتاب کے اندر چھپا ہوا ہے. عجیب سی بات ہے نا, عجیب سی بات ہے. آپ نے اپنے قیمتی پیسے, سرمایہ, سونا, جو بھی زیور ہے وہ ایک الماری میں رکھی اور وہ الماری کسی الماری کے اندر چھپی ہوئی ہے. توجہ کیجیے, قرآن اللہ کی کتاب یہ خود ایک کتاب مکنون میں چھپی ہوئی ہے اور لا یمسہ الا المطہرون. وہ کتاب مکنون کیا ہے؟ گفتگو کر رہے تھے, سلمان نے جنبش لی, ایک مرتبہ کھڑے ہوئے سامنے آئے, جاننا چاہتے ہو کہ وہ کتاب مکنون کیا ہے؟ کہاں سلمان جاننا چاہتے ہیں. ایک ٹھیکری اٹھائی, دروازہ یہ زہرا پہ آیا, ایک پلڑے پہ قرآن لکھا, دوسرے پہ حکیم لکھا, کہا یہ کتاب مکنون ہے. پلٹ کے کہنے لگے سلمان ہمیں بے وقوف نہ بنا, یہ در فاطمہ ہے, یہ در علی ہے. سلمان نے جلال کے عالم میں کہا ابھی رک جاؤ, دروازہ کھلے گا, چلتی پھرتی آیتیں نظر نہ آئے تو سلمان کو سلمان نہ کہنا. دونوں نے حیرت انگیز نظر سے دیکھا سلمان کو. سلمان تو اتنا عیش و عشرت والا آدمی, تیرا کتنا بڑا خاندان, تو کتنا پیسے والا, تو کتنا جاگیر والا, تو کتنی سلطنت والا, ارے اپنی پوری جاگیر کو چھوڑ کر کہاں بیٹھا ہے؟ تو خاک چاٹ رہا ہے, تو گلیوں کی خاک چاٹ رہا ہے, کیا کر رہا ہے یہاں پر؟ جاؤ واپس اپنے قبیلے میں شامل ہو جا, عیش و عشرت کی زندگی گزار. جواب سنیں گے سلمان نے کیا کہا؟ بڑا مزہ آئے گا, بڑا لطف آئے گا, جواب سن لیجئے گا. سلمان کہتا ہے کہ تم ٹھیک کہہ رہا, میری زندگی عیش و عشرت کی تھی, یہاں پر نہیں ہے, وہاں پر آرام تھا, یہاں سختی ہے. لیکن یاد رکھنا جہاں سے میں آیا ہوں وہ ستاروں کو دیکھ کر سجدہ کرتے تھے, جہاں میں رہتا ہوں ستارے ان کو سجدہ کرتے ہیں. ستارے ان کو سجدہ کرتے ہیں, میں ایسے در کا ماننے والا ہوں. یہی در تھا بات جناب سیدہ کی آئی, تو میں اختتام بھی جناب سیدہ پہ کروں گا. حسین کی سفارت میں ایک سفیر نکلے, توجہ کیجیے گا, مقام سیدہ دیکھیے, عظمت سیدہ دیکھیے. میں مسائل کے بیچ میں آپ کو مقام سیدہ یاد دلاؤں گا, میں اپنے موضوع سے متصل رہوں گا. مسلم ابن عقیل نکلے, جیسا کہ آغا حسینی نے تذکرہ فرمایا جناب مسلم ابن عقیل کا, سفیر حسین کا, فقیر ہے اہل بیت, کوئی معاملی رتبہ نہیں ہے مسلم کا, فقیر ہے اہل بیت. اللہ اکبر, نکلے ہیں, پہنچے ہیں, ایک روایت کے مطابق 18,000, ایک روایت کے مطابق لاکھوں لوگوں نے مسلم کے ہاتھ پر بیعت کی. ایک وقت ایسا آتا ہے کہ مسلم نے جب پلٹ کے دیکھا نا, تو اکیلا مسلم تھا مسجد, مسجد کا دروازہ تھا. ایک مرتبہ بارگاہ الہی میں ہاتھ اٹھا کر مسلم نے جملہ کہا, پروردگار تو گواہ رہنا, آج یقین ہو گیا کہ اگر حسین نے سفر کیا تو یہ سفر حسین کا آخری سفر ہوگا. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. مسلم پہنچے کوفہ میں, بے وفائی کی کوفہ والوں نے, غداری کی, الکوفی لا یوفی, کوفہ والوں کی وفا نہیں آئی مسلم.
وقت ایسا آیا, وقت ایسا آیا کہ کوفے کی گلیوں میں بھٹک رہے تھے, دروازے پر کھڑے ہوئے, دستک دیا, ایک خاتون نکلی, شام کا وقت ہے, ایک نورانی جوان کھڑا ہے. خاتون گھبرا کے بولتی ہے, اے جوان جہاں سے آیا وہیں چلا جا, شہر کے حالات ٹھیک نہیں ہے, ابن زیاد نے بڑا پہرا دے رکھا ہے. سر جھکا کے مسلم نے جملہ کہا, ارے وہ پردیسی کہاں جائے جس کا کوئی گھر نہ ہو, جس کا کوئی ٹھکانہ نہ ہو. کہاں کہاں سے آئے ہو؟ مدینے سے آیا. مدینے کا لفظ سننا تھا, اس خاتون کے چہرے کا رنگ بدل گیا. مدینہ, مدینے سے آئے ہو جہاں میرے مولا رہتے ہیں, پتا کس محلے سے ہو؟ کہا محلہ یہ بنی ہاشم سے. بس بنی ہاشم کا نام سننا تھا خاتون تڑپ گئی. اے جوان تو بنی ہاشم کے محلے سے آیا, بتا تو کون؟ کہا میں مسلم ابن عقیل. قدموں پر گر پڑی, کہا مولا مجھے معاف کرنا, میرے پہچاننے میں دیر کر دی. اے فرزند زہرا تشریف لائیے. مہمان ٹھہرایا گھر میں, دروازے کھول دیے. آدھی رات ہوئی, گھوڑوں کے ڈھابوں کی آوازیں مسلم کے کانوں تک آئے. مسلم نے تلوار کو کمر میں رکھا, گھر سے باہر نکلنا چاہا. خاتون نے کہا کہ اس رات کے اندھیرے میں کہاں جا رہے ہیں؟ مسلم فرمانے لگے, اگر اس گھر میں رہوں گا میری وجہ سے کہیں تمہارے پردے کی بے حرمتی نہ ہو. اے مسلم کتنی فکر ہے ایک عام خاتون کے پردے کا, ارے آپ کے بدن, آپ کے وجود میں کتنا انقلاب پیدا ہوا ہوگا جب زینب کے سر سے چاد. نکلے, اسیر ہوئے, میں نے پورے مسائل چھوڑ دیے, اسیر ہوئے. ابن زیاد کے دربار میں پہنچے, کہا امیر کو سلام کر. مسلم ابن عقیل نے جملہ کہا, میرا کوئی امیر نہیں سوائے حسین کے, میرا ایک ہی امیر اور وہ حسین ہے. ایک وقت ایسا آیا, میں نے سارے مسائل چھوڑ دیے, کہ جلاد مسلم کو لے کر دارالعلوم مارا کی چھت پہ گیا. ایک مرتبہ مسلم کی گردن پر تلوار رکھنا چاہی, مسلم نے ایک مرتبہ مکے کا رخ کیا کہ حسین سفر پر تھے. السلام علیک یا ابا عبداللہ, مولا آپ پر مسلم کا سلام ہو. یہ جملہ سننا تھا, حسین بیٹھے تھے, ایک مرتبہ کھڑے ہو گئے, وعلیک السلام یا غریب اللہ. اے میرے غریب مسلم, تجھ پر بھی حسین کا سلام. عباس سے علمدار قریب آئے, کہا مولا یہ اچانک کس کے لیے آپ نے سلام کا جواب دیا؟ ایک مرتبہ عباس کا ہاتھ تھام کر حسین چند قدم آگے بڑھے, کہا عباس وعدہ کرو کہ صبر سے کام لوگے. کہا مولا صبر سے کام لوں گا. کہا عباس وعدہ کر کہ تلوار میان سے نہیں نکالو گے. کہا نہیں مولا نہیں نکالوں گا. مسلم کی شہادت دکھانے کے لیے دونوں امامت کی انگلیاں عباس کی آنکھوں کے قریب لایا, کہا عباس میری انگلیوں کے درمیان سے دیکھ. ایک مرتبہ عباس نے کہا مولا مجھے اجازت دے, میں تو ابا چلا جاؤ. اجر مولا مجھے اجازت دے, میں کوفہ چلا جاؤں. کہا عباس کیا دیکھا؟ کہا مولا میرے مسلم کا سر دارالعمارہ کی چھت پر ہے, بدن کوفے کی گلیوں میں, گلے میں رسیاں ڈال کر مسلم کا بدن گھسیٹا جا رہا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. ایک مرتبہ حسین فرمانے لگے, مسلم میں نے کہا تھا عباس, میں نے کہا تھا نا کہ صبر سے کام لوگے. واپس اپنی دونوں انگلیاں عباس کی نگاہوں کے سامنے رکھا, کہا عباس اب دیکھ. عباس نے دیکھا, کہا مولا اب میں کبھی کوفہ نہیں جاؤں گا. کہا عباس کیوں کوفہ نہیں جاؤ گے؟ پہلے میرا مسلم اکیلا تھا, اب ماں فاطمہ زہرا مسلم کے جنازے پر ماتم کر رہی ہے. اجرکم علی اللہ. حسین ابن علی نے راستے میں مسلم کی چھوٹی بچی کو بلایا,
तो इस बच्ची को बुलाओ, बच्ची आ गई, गोद में बिठा, कानों में गोशवारे पहना, सर पे हाथ रखा, बच्ची ने पलट के कहा मौला क्या मैं यतीम हो गई? अल्लाह किसी बाप को औलाद का गम न दिखाए और औलाद को माँ बाप की ये मुसीबत न दिखाए। साहिबा भी औलाद का मजमा है, बस एक फितरा सुनते जाइएगा, मौला क्या मैं यतीम हो गई? एक मर्तबा मौला हुसैन ने दिलासा दिया, बेटा मेरे होते हुए तू कभी यतीम नहीं हो सकती। ये जब हुसैन कर रहे थे, सामने सकीना देख रही थी, सकीना को यकीन था कोई यतीम होता है उसे गोशवारे पहनाए जाते, सर पे चादर रखी जाती, सर पे हाथ रखा जाता। शाम करीबा जब गोशवारे चीरे गए, जब चादर चीरी गई, तमाचे मारे गए, सकीना कहती बाबा यतीम को गोशवारे पहनाते, सकीना के चीरे गए। وَعَلَى مُحَمَّدٍ أَيُّهَا الْقَلْبُ يَا مُقَلِّبُونَ مَا كَبِرَ حُسَيْنٌ